बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 जून बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खोखर बिरादरान सैफुल मुल्क खोखर और अफजल खोखर के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर समाअत हुई है। उनकी दरख्वास्त ज़मानत जो अदालत में फ़ाइल की गई थी एंटी करप्शन की अदालत में, उसमें अहम समाअत हुई है। उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे गद्दार जवेद लतीफ़ की दरख्वास्त ज़मानत पर आज समाअत हुई है, बड़ी अहम समाअत थी। उस समाअत का हवाला भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे चीफ़ जस्टिस कासिम खान साहब आज इतने क्यों गुस्सा में आए, क्यों सीनियर अफसर को सज़ा सुनाने का ऐलान किया है और क्या बड़ी कार्रवाई की है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और ये बेसिकली कब्ज़ा माफिया को बड़ी सज़ा सुनाने का ऐलान कर दिया है, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं खोखर बिरादरान की। अफजल खोखर और सैफुल मुल्क खोखर आज दोनों अदालत में पेश हुए हैं और ये मोहम्मद अरशद साहब हैं, जज एंटी करप्शन के। उनकी ये अदालत थी जिस अदालत में वो पेश हुए हैं। और इस केस के अंदर अहम बात यह है कि ये गैर कानूनी प्लाट केस है और इस केस में अबूरी ज़मानत पर हैं मुलज़मान। दोनों मुलज़म अदालत में पेश हुए, उनके वकला भी अदालत में मौजूद थे, जो उनके वकील हैं और इसके अलावा जो एंटी करप्शन के प्रोसिक्यूटर्स हैं वो भी अदालत में मौजूद थे और तफ्तीशी अफसर भी अदालत में मौजूद था। बम्मा रिकॉर्ड, वो अपना रिकॉर्ड भी लेकर आया हुआ था। अदालत में जब केस की समाअत हुई तो आप जानते हैं आज जो समाअत है उसमें एक अहम चीज़, एक तो आज स्ट्राइक चल रही थी पंजाब बार कौंसिल की तरफ से, लेकिन अहम बात यह है कि पंजाब बार कौंसिल की स्ट्राइक के बावजूद केसेस का समाअत, जो बेल केसेस हैं उनके ऊपर तो समाअत होनी थी, लेकिन जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वकला हैं, जो खोखर बिरादरान के वकला हैं, उन्होंने अदालत से कहा कि हमने जो तफ्तीश है वो तो मुकम्मल हो गई है, लेकिन हमने अदालत में कुछ ऐसे केस लाज पेश करने हैं कि हमारे ख़िलाफ़ जो केस है ये एंटी करप्शन का केस है ही नहीं, और हमारे ख़िलाफ़ जो एंटी करप्शन का केस दर्ज किया गया है ये गलत है और गैर कानूनी तरीके से केस दर्ज किया गया है और इसमें सुप्रीम कोर्ट का पॉइंट ऑफ व्यू आ गया है और हम सुप्रीम कोर्ट का जो फ्रेश पॉइंट ऑफ व्यू है वो अदालत में पेश करना चाहते हैं, इसलिए हमें टाइम दिया जाए। जो एंटी करप्शन के महकमा एंटी करप्शन के प्रोसिक्यूटर्स थे उन्होंने अदालत को बताया कि ये सिर्फ़ और सिर्फ अदालत का टाइम ज़ाया कर रहे हैं, ये अदालत का टाइम वेस्ट कर रहे हैं। इनके ख़िलाफ़ काफ़ी केसेस हैं, ये क्रिमिनल्स हैं और इन क्रिमिनल्स को ऐसे छोड़ देना बड़ी ज़्यादती होगी पूरे निज़ाम के साथ। और अब जब तफ्तीश मुकम्मल हो गई है, हम बहस के लिए तैयार हैं, मुलज़म का वकील मौजूद है, मुलज़मान मौजूद हैं, तो अदालत में बहस करें और केस को वाइंड अप हो और इनकी ज़मानत खारिज अदालत करे ताकि ये जेल में जाएँ। और इनके ख़िलाफ़ तो 10 से 12 तो एंटी करप्शन के केसेस हैं जिनमें सब में इन्होंने ज़मानतें ली हुई हैं, बुरी ज़मानतें, और इतने अरसा से चल रही हैं और इनकी तरफ से हर तारीख पर कोई हीला बहाना किया जाता है। तो इस पर हम जो है वो अदालत को कहा कि इसकी वजह से ये पूरे निज़ाम को ख़राब कर रहे हैं। अदालत ने कहा कि आपकी बात ठीक है, लेकिन जो साइल है उसने बहस करनी है, तो उस बहस के लिए अगर वो सुप्रीम कोर्ट की कुछ जजमेंट्स देना चाहते हैं या वो ये समझते हैं कि वो अदालत को असिस्ट कर सकते हैं या अदालत को जो है वो कुछ चीज़ों पर क्लियरिटी देना चाहते हैं किसी भी क्वेश्चन ऑफ लॉ पर, तो अदालत तैयार है। अदालत तो सबको सुनना चाहती है, अदालत तो कानून के मुताबिक फ़ैसला करना चाहती है। तो जहाँ इतना टाइम गुजर गया है, इनको 1 हफ़्ते का और टाइम देते हैं। 1 हफ़्ते के बाद जो है वो फ़ाइनल बहस के लिए अदालत ने ऑर्डर शीट में लिखवाया कि आज खोखर बिरादरान की तरफ से जो वकील साहब पेश हुए थे उनकी स्टेटमेंट लिखी गई और कहा गया कि अगर वो अगली तारीख पर बहस नहीं करेंगे तो अदालत रिकॉर्ड को देखकर फ़ैसला सुना देगी। और अदालत ने यह भी कहा कि जो नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग है उस पर दोबारा रिकॉर्ड तलब किया है, जो एंटी करप्शन का रिकॉर्ड है, और एंटी करप्शन से ये कहा है कि वो रिकॉर्ड दोबारा लेकर आएँ ताकि अगली तारीख पर हम इस केस को डिसाइड कर सकें। और जो खोखर बिरादरान के ख़िलाफ़ केस है उसको 14 जून के लिए अदालत ने मुलतवी किया है। ये जो दरख्वास्त मानते हैं इसको 14 जून के लिए अदालत ने मुलतवी किया है। फिर हम देखते हैं मियाँ जवेद लतीफ़ के ख़िलाफ़ आज बड़े अहम केस की समाअत हुई और ये उनके ख़िलाफ़ ज़मानत की, उन्होंने जो उनके ख़िलाफ़ बगावत का मुकदमा था, जो उनके ख़िलाफ़ जो केस था, जो उन्होंने रियासत को गाली दी थी और रियासत के साथ उन्होंने जो जुल्म किया था उस पर एक मुकदमा दर्ज हुआ था जिसमें 14 दिनों का जिस्मानी रिमांड भी ये इनका पूरा हुआ। फिर ये इनकी अबूरी ज़मानत भी पहले खारिज हुई थी, 7 सफ़ात पर मुश्तमिल बड़ा डिटेल फ़ैसला था इनके ख़िलाफ़। आज समाअत हुई है हफीज़ुर रहमान साहब में, जो एडिशनल सेशन जज साहब हैं, उनकी अदालत में। हफीज़ुर रहमान साहब की अदालत में जब समाअत हुई तो जो लीगी वकला हैं उन्होंने अदालत में आज अपनी जो बहस है वो मुकम्मल की है।
اپنی بحث میں جو لیگی وکلا ہیں انہوں نے عدالت کو بتایا کہ جو بغاوت اور غداری کا مقدمہ فائل کیا گیا ہے ملزم جویل لطیف کے خلاف، یہ بالکل سراسر ناجائز ہے، اور ملزم کی جو ویڈیو بیان ہے، جو ان کا انٹرویو ہے، اس کو پارٹ آف دی فائل بنایا ہے پولیس نے، تو وہ جناب اگر سن لیں، اس میں کوئی غداری کی بات نہیں کی، اس میں کوئی بغاوت کی بات نہیں کی۔ ان کا اتنا قصور ہے کہ انہوں نے اپنے لیڈر سے محبت میں آ کر جذباتی ہو کر یہ کہہ دیا کہ اگر میرے لیڈر کو کچھ ہوا تو میں یہ کر دوں گا۔ تو یہ ایک جذباتی بیان تھا، اپنے لیڈر کے ساتھ اور اپنی قیادت کے ساتھ ایک جو لگاؤ ہوتا ہے یا ایک جو انس ہوتا ہے، اس کی وجہ سے عدالت نے کہا، یہ جج صاحب کے جو ہے وہ ریمارک سے عدالت نے کہا کہ کیا کوئی بھی قیادت ہو، کہ کسی بھی جماعت کی قیادت ہو، کیا وہ ریاست سے بالاتر ہے؟ کیا ریاست کی جو محبت ہے وہ زیادہ ہے یا کسی لیڈر کی ہے؟ کیونکہ ہم تو کسی کو لیڈر تو وہی ہوتا ہے جو ریاست کے تابع ہو، جو ریاست سے بڑھ کر ہو جائے، تو وہ کیسا لیڈر ہے؟ اور کیا وہ پاکستان کے ساتھ وفاداری ہے؟ اور بطور سٹیزن آرٹیکل جو 5 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ اپنی ریاست کے ساتھ جو لویلٹی ہے وہ جو ہے وہ وفاداری ہے وہ نبھائیں گے، تو اس کا مطلب ہوا کہ یہ تو وفاداری نہ ہوئی، جس پر لیگی وکلا نے کہا جناب نہیں، ریاست کو کچھ نہیں کہا گیا، صرف یہ کہا گیا ہے کہ اگر ہمارے لیڈر کو کچھ ہوا تو ہم بڑا جو ہے وہ احتجاج کریں گے، سخت احتجاج کریں گے، ہم جو ہے وہ ان لوگوں کو جو ہماری لیڈر کو مارنا چاہتے ہیں یا قتل کرنا چاہتے ہیں، جو دھمکیاں دے رہے ہیں، جو گالیاں دے رہے ہیں، ہم پھر ان سے بدلہ لیں گے، یہ بات ہے۔ تو عدالت خاموش رہی اور تقریباً جو ہے وہ آدھا گھنٹہ جو ہے وہ بحث ہوتی رہی، اور مسلم لیگ نون کے جو وکلا کی ٹیم ہے وہ عدالت میں بحث کرتی رہی، اور عدالت میں انہوں نے سائٹیشنز بھی دیں، لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے دیے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے دیے۔ انہوں نے کہا کہ جو پرائیویٹ پرسن ہے، کیا اس کی درخواست پر بغاوت کا مقدمہ درج ہو سکتا ہے؟ کیا وہ ایگریوڈ ہے؟ کیا وہ بغیر ایگریوڈ ہوئے وہ درخواست کیسے فائل کر سکتا ہے؟ پھر کیا بیل بنتی ہے بغاوت کے کیس میں، یا کرمنل انٹیمیڈیشن کا جو کیس ہے اس میں اس میں بیل بنتی ہے نہیں بنتی؟ کیا نان بیلیبل اوفینسز میں بیل ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ بڑی اہم اور بڑی ڈیٹیل جو ہے وہ انہوں نے بحث کی، اور عدالت میں سارے کے سارے جو سائٹیشنز تھی کیس لاز سے وہ عدالت میں پیش کی ہے۔ جب پروسیکیوشن کی طرف سے عدالت کو کہا گیا کہ آپ بحث کریں، تو آج مدعی کا وکیل پھر موجود نہیں تھا، اور پروسیکیوشن نے کہا جناب مدعی کا وکیل موجود نہیں ہے تو اس کیس کو ایڈجرن کر دیں۔ اس پر جو لیگی وکلا تھے وہ عدالت میں کافی پروسیکیوٹرز کے ساتھ کافی ان کی گرما گرمی ہوئی، اور انہوں نے کہا کہ آپ بیل کا کیس ہے، پوسٹ ارسٹ بیل ہے، تو آپ اس کو ایسے ہی جو ہے وہ لمبائی جا رہے ہیں، آپ اس میں بحث کریں تاکہ عدالت فیصلہ کرے، جو بھی فیصلہ کرے، لیکن کم از کم عدالت اس کو ڈیسائیڈ کرے تاکہ ہمیں کوئی پتہ چلے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ تو پروسیکیوٹرز نے کہا کہ آپ اس کو اتنا پرسنل کیوں لے رہے ہیں؟ پہلے نیچے عبوری ضمانت تھی، اس عبوری ضمانت کو بھی تو آپ نے 4 مہینے چلایا، تو اب اگر کوئی ایک ڈیٹ پڑ جائے گی تو کیا ہو جائے گا؟ ابھی آج مدعی کا وکیل موجود نہیں ہے، اس کو سنے بغیر عدالت کیسے فیصلہ دے سکتی ہے؟ آپ نے ان کی جو لیگل آپ نے کویسچنز اٹھائے ہیں ان مدعی کے حوالے سے، تو اس کے اوپر تو جب تک جو مدعی ہے وہ آ کر عدالت کو نہیں بتائے گا تو عدالت کو تو نہیں پتہ چلے گا۔ اس پر خیر جب ان کی اچھی خاصی وہاں پر جو ہے وہ گرما گرمی ہونے کے بعد عدالت نے کیس کی سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی، اور کل مدعی کے وکیل کو اور پروسیکیوشن کو کہا کہ وہ اپنی بحث مکمل کریں۔ تو اب کل جویل لطیف کی قسمت کا فیصلہ اور رہائی کا فیصلہ کل تک کے لیے عدالت نے پوسٹ پون کر دیا۔ دوسری طرف چیف جسٹس قاسم خان صاحب کی عدالت میں ایک اہم کیس کی سماعت ہوئی ہے، اور وہ ہے پولیس اراضی کیس، پولیس قبضہ اراضی کیس۔ یہ وہ کیس ہے جس میں پولیس نے ایک عام آدمی، ایک عام شہری کی زمین پر قبضہ کر کے چوکی بنا دی، پولیس چوکی اور پولیس تھانہ بنا دیا، اور جس کی وجہ سے وہاں پر اس کا جو رائٹ تھا، رائٹ آف پوزیشن، وہ جو ہے اس کو زبردستی حاصل کیا گیا۔ پھر اس میں LDA کے بھی 2 افسران موجود تھے جو اس میں ملوث تھے، اور عدالت نے یہ کہا تھا کہ اگلی تاریخ پر جو آپ لوگوں کو جیل بھیج دیا جائے گا۔ اس میں ایک SP ہے حفیظ بگٹی، یہ SP ہے صدر کا، اور حفیظ بگٹی اس کا نام ہے۔ اس کے خلاف توہین عدالت کی عدالت نے فیصلہ کیا تھا۔ عدالت نے کہا تھا جب محافظ ہی غنڈے بن جائیں، جب محافظ ہی آپ کے حقوق غصب کرنے لگ جائیں، جب آپ کا قبضہ، آپ کی زمین پر قبضہ ہی محافظ کرنے لگ جائیں، تو پھر کہاں جائے گی یہ قوم، کہاں جائے گی؟ عدالت نے کہا
کہ پولیس والوں کو کوئی معافی نہیں مل سکتی۔ آج وہ غیر مشروط معافی کی درخواست لے کر آئے تھے حفیظ بگٹی، عدالت نے وہ مسترد کر دی اور عدالت نے کہا میں سزا سناؤں گا، ہم سزا سنائیں گے، ہم معافی نہیں دیں گے۔ توہین عدالت کے کیس میں معافی نہیں ملے گی، اور عدالت نے یہ بھی کہا کہ جو آپ لوگوں نے ظلم کیا ہے اور جیسے آپ نے پولیس کا ادارے کو بدنام کیا ہے، آپ لوگوں کو آپ کسی بھی طرح کی معافی کے طلبگار نہیں ہیں۔ چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے ڈی آئی جی لیگل کو کل کے لیے طلب کر لیا ہے۔ عدالت نے جو ایس پی ہے اس کو، جو حفیظ بگٹی اس کو دوبارہ کل طلب کر لیا ہے، اور عدالت نے اعلان کیا ہے کہ کل سزا سنائی جائے گی حفیظ بگٹی جو کہ ایس پی ہے صدر، اس کا جرم یہ ہے کہ اس شخص نے جو ہے وہ نہ صرف جو ایک عام شہری ہیں ان کی زمین پر قبضہ کیا، وہاں پر وہ اس قبضے میں ملوث رہے، وہاں پر پولیس چوکی بنوائی گئی، اور ساتھ یہ ہے کہ پھر جب عدالت نے کہا کہ اس کی چابی عدالت میں لے کر ہیں تو وہ قبضہ چھڑوانے میں ناکام رہے، تو عدالت نے ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی تھی، جس میں اب کل سزا سنائی جائے گی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کل عدالت کیا سزا سناتی ہے۔ ان سارے کیسز میں جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔